بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال أتدرون ما الغيبة؟ قالوا الله ورسوله أعلم. قال ذكرك أخاك بما يكره. قيل أفرأيت إن كان في أخي ما أقول؟ قال إن كان فيه ما تقول فقد ارتبته وإن لم يكن فيه ما تقول فقد بهته. رواه مسلم. وفي رواية إذا قلت لأخيك ما فيه فقد ابتغته وإذا قلت ما ليس فيه فقد بهته أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. حضرت أبو هريرة رضي الله تعالى عن رواية فرماتے ہیں آقا نامدار سرور کائنات رحمت دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ صحابہ سے فرمایا اتدرون ما الغیبہ، کیا تم جانتے ہو کہ غیبت کسے کہتے ہیں؟ قالوا اللہ ورسول عالم، صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ اور اللہ کے رسول ہی بہتر جانتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ذکر کا اخاق کا بما یکرہ، غیبت اسے کہتے ہیں کہ تم اپنے بھائی کے بارے میں کوئی ایسی بات بیان کرو کہ جو اسے ناپسند ہو. ایک صحابی نے عرض کیا افرائیت ان کان فی اخی ما اقول، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اگر میری بھائی کے بارے میں جو میں بات کر رہا ہوں اس میں وہ چیز پائی جاتی ہو جو میں اس کے بارے میں بیان کروں تو کیا یہ بھی غیبت میں داخل ہوگی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان کان فی ما تقول فقد ارتبته، اگر اس کے اندر وہ ہے، وہ کمی پائی جاتی ہے جو تم بیان کرتے ہو تو اسی کا نام تو غیبت ہے. وَإِن لَمْ يَكُنْ فِي مَا تَقُولُ فَقَدْ بَهَتَهُ، اور اگر اس کے اندر وہ چیز نہیں پائی جاتی جو تم اس کے متعلق بیان کر رہے ہو تو یہ غیبت نہیں بلکہ تو نے اس کے اوپر بہتان باندھا. دوسری روایت میں اذا قلت لاخيك ما فيه فقد ارتبته، تمہارے بھائی کے اندر جو کمی پائی جاتی ہے جب تم نے اس کے متعلق وہی بات بیان کی تو آپ نے اس کی غیبت کر دی، اور اگر اس کے اندر وہ بات نہیں پائی جاتی جو آپ اس کے بارے میں بیان کر رہے ہیں تو آپ نے اس کے اوپر بہتان باندھ لیا. حضرات گرامی، زبان سے جو گناہ صادر ہوتے ہیں ان میں سے ایک بہت بڑا جو گناہ ہے وہ غیبت بھی ہے، اور یہ غیبت ایسا ناسور ہے، ایسا گناہ ہے کہ آج ہمارے معاشرے کے اندر ہر طرف جو ہے یہ پھیل چکا ہے. کوئی محفل، کوئی مجلس اس سے خالی نہیں ہے کہ جہاں پر غیبت نہ ہو رہی ہو، اور پھر اس کو گناہ بھی نہیں سمجھا جاتا. اس وجہ سے فرمایا کہ اس کی جو سختی ہے وہ اور بھی زیادہ بڑھ جاتی ہے کہ انسان غیبت کرتا ہے اور غیبت کرنے کے باوجود پھر اسے گناہ بھی نہیں سمجھتا. اس لیے فرمایا کہ سر سے متعلقہ جو اعضاء ہیں ہر وقت پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کو سامنے رکھنا چاہیے کہ اللہ سے شرم اور حیا کرنے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اپنے ان تمام اعضاء کی حفاظت کریں اور ہر وقت اس کا استحضار کریں کہ اس عمل سے ہم اللہ رب العزت کے ساتھ بے شرمی اور بے حیائی والا معاملہ تو نہیں کر رہے. قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے غیبت کرنے کو اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانے کے ساتھ تشبیہ دی ہے. وَلَا يَغْتَبْ بَعْضُكُمْ بَعْضًا،
أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. فرمایا کہ تم آپس میں ایک دوسرے کی غیبت نہ کرو. کیا تم میں سے کوئی آدمی اس بات کو پسند کرتا ہے کہ وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھا لے؟ فکرهتموه، یقیناً تمہیں سے کراہت آئے گی. اور کوئی بھی اس کو پسند نہیں کرے گا کہ وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھا لے. مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا تو درکنار، کوئی بھی سلیم اور فطرت انسان جو ہے وہ اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ کسی انسان کے گوشت کو کھائے سجائے کہ اپنے بھائی کا گوشت کھانا. تو اس لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر اس کی مذمت بیان فرمائی اور فرمایا کہ تمہیں معلوم ہے کہ غیبت کس چیز کا نام ہے. صحابہ نے عرض کیا کہ اللہ اور اللہ کے رسول بہتر جانتے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اپنے بھائی کے بارے میں کوئی ایسی بات بیان کر دینا کہ جو اسے ناپسند ہو، اس کا نام جو ہے غیبت ہے. بہت سارے لوگ کہہ دیتے ہیں جی کہ ہم جو بات کر رہے ہیں ہم تو اس کے منہ بھی کہہ سکتے ہیں. تو فرمایا کہ ایسی بات کرنا کہ جو اس کو ناگوار گزرے، چاہے اس کا تعلق اس کی ذات سے ہو، اس کے بدن سے ہو، اس کی عقل سے ہو، اس کے دین سے ہو، اس کی دنیا سے ہو، اس کے اٹھنے بیٹھنے سے ہو، اس کے بیوی بچوں کے متعلق ہو، یا اس کے کسی رشتہ دار کے متعلق ہو، یا اس کے کسی انداز کے متعلق ہو، جو بھی ایسی بات کرنا کسی کے متعلق کہ دوسرے آدمی کی نگاہ میں اس کی شان گھٹ جائے اور اس کے بارے میں حقارت پیدا ہو اور اس کو جب پتہ چلے تو اس کو ناگوار گزرے، تو فرمائے کہ یہ غیبت کے اندر داخل ہے اور اس سے جو ہے اپنے آپ کو بچانا چاہیے. صحابی نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول، اگر وہ بات حقیقتاً اس میں پائی جاتی ہو تو فرمایا اسی کا نام تو غیبت ہے. اگر اس کے اندر وہ چیز نہیں پائی جاتی اور پھر جو ہے تم ایک غلط بات اس کی طرف منسوخ کرتے ہو تو فرمایا یہ تو پھر غیبت نہیں ہے، اس کا نام بہتان ہے. دوسری روایت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان رجلین صلیا صلاۃ الظہر او العصر، پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ دو آدمیوں نے نماز پڑھی، زہر کی نماز پڑھی یا عصر کی نماز. وکانہ سائی مینا، دونوں روزے دار تھے. جس وقت نماز سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فارغ ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان دونوں کی طرف متوجہ ہوئے اور ان کو فرمایا کہ عیدو وضوکما و صلاتکما ومضیا فی صومکما وقضیا یوما آخر، کہ تم دوبارہ وضو کرو، اپنی نماز کو دوبارہ لوٹاؤ، اپنے اس روزے کو تو پورا کر لو لیکن اس کے بدلے میں دوبارہ پھر ایک دوسرے دن جو ہے اس روزے کی قضا کرنا. دونوں نے عرض کیا لیما یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، کس وجہ سے آپ ہمیں یہ حکم دے رہے ہیں کہ دوبارہ وضو کرو، دوبارہ نماز پڑھو اور اس روزے کی قضا کرو؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اغتبتم فلانا، کہ تم نے فلاں بندے کی غیبت کی. تو اس غیبت کرنے کی وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وعید بیان کی کہ تم دوبارہ نماز پڑھو، تمہارا وضو بھی ٹوٹ گیا اور نماز بھی باطل ہو گئی اور روزہ بھی باطل ہو گیا، اس روزے کی قضا کرو. اسی بنا پر سفیان ثوری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا مذہب یہ ہے کہ جو آدمی روزے میں غیبت کرے گا تو اس کا روزہ جو ہے وہ باطل ہو جائے گا، ٹوٹ جائے گا. لیکن ہمارے دیگر آئمہ کے نزدیک فرمایا کہ یہ بہت بڑا گناہ ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر اس گناہ کی شدت بیان کر رہے ہیں، اگرچہ اس کا روزہ باطل نہیں ہوگا، اس کو قضا نہیں کرنی پڑے گی، لیکن پھر بھی روزے کی حالت میں انسان کو جھوٹ سے اور غیبت سے اپنے آپ کو بچا کر کے رکھنا چاہیے. اس لیے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من لم یدع قول الزور والعمل بھی فلی صلی اللہ حاجت الدا تعام و شراب، کہ انسان روزہ رکھ لے اور روزہ رکھنے کے باوجود وہ غیبت بھی کرتا رہے، جھوٹ بھی بولتا رہے، تو اللہ کو اس کے بھوکے پیاسے رہنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. تو اس لیے غیبت سے ہر وقت اپنے آپ کو بچانا، لیکن خاص طور پر روزے کی حالت میں جھوٹ اور غیبت سے بچنے کا بہت ہی زیادہ اہتمام کرنا چاہیے. حضرت ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ اور حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ دونوں روایت فرماتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الغیبۃ اشد من الزنا، قالوا یا رسول اللہ وکیف الغیبۃ اشد من الزنا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ غیبت یہ زنا سے بھی زیادہ بدتر اور بڑا گناہ ہے.
अर्ज़ की अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गीबत ज़िना से बढ़ करके किस तरह हैं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नर रजुल लयज़्नी फयतूब फयतूबुल्लाह अलैह, कि जब कोई आदमी ज़िना का इर्तिकाब करता है उसको उसके ऊपर निदामत होती है, पेशमानगी होती है, और इस निदामत और पेशमानगी की वजह से वो अल्लाह से तौबा करता है, अल्लाह की तरफ रुजू करता है, तो अल्लाह भी उसकी तौबा को कबूल फरमा लेते हैं। और फिर रिवायत फ़ैतूब फ़ैफ़िरुल्लाह उला, कि वो इस गुनाह के बाद तौबा करता है, अल्लाह से माफ़ी मांगता है, तो अल्लाह उसकी मफ़रत फरमा देते हैं। लेकिन वही नसाहिब रहीबा ला युग़फ़र उला, गीबत करने वाले की मफ़रत नहीं होती, हत्ता यग़फ़िरुहा लहू साहिबहू, जब तक कि जिसकी उसने गीबत की है वो उसको माफ़ न करे। इसलिए कि जो ज़िना है उसका ताल्लुक हुकूकुल्लाह से है और गीबत का ताल्लुक हुकूकुल इबाद से है। तो जिसकी गीबत की है तो फरमाया, जब तक उससे माफ़ी नहीं मांगेगा और वो माफ़ नहीं करेगा तो उस वक़्त तक उसकी माफ़ी नहीं होगी। और फिर रिवायत अनस इनकाल साहिब ज़िना यतूब व साहिब रगीब लैस लहु तौबा, अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की रिवायत में ये है कि जो ज़िना का इर्तिकाब करता है वो तो तौबा करता है, लेकिन जो गीबत करता है वो तौबा नहीं करता, इसलिए कि वो गीबत को गुनाह ही नहीं समझता, इसको वो हल्का लेता है। तो इस वजह से जब उसको हल्का ले करके गुनाह ही नहीं समझता तो तौबा की जो है वो ज़रूरत नहीं महसूस करता, तो इस वजह से उसकी मफ़रत नहीं होती। अगर अनस रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन मिन कफारत अल-गीबत अन तस्तग़फिर लिमन इस्तग़फ़रतहू, कि गीबत का कफारा ये है कि जिसका जिसकी तुमने गीबत की है उसके लिए इस्तग़फ़ार करो, और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से यूँ दुआ करो, अल्लाहुम्मा ग़फिर लना व लहू, ए अल्लाह तो हमारी मफ़रत फरमा दे और जिसकी मैंने गीबत की है उसकी मफ़रत फरमा दे। तो अपने लिए इस्तग़फ़ार पहले करें कि या अल्लाह मेरे इस गुनाह को माफ़ कर दे, और फिर जिसकी उसने गीबत की है उसके लिए भी इस्तग़फ़ार करें। तो फरमाया, ये गीबत का कफ़ारा है, लेकिन ये उस सूरत में है कि जब जिसकी गीबत की है उसको मालूम ना हो। अगर किसी को मालूम हो जाए कि फ़लाँ आदमी ने मेरी गीबत की है, तो फरमाया कि उस सूरत में फिर जिस वक़्त तक उससे माफ़ी नहीं मांगेगा उस वक़्त तक माफ़ नहीं होगी। इसलिए अगर किसी को मालूम हो जाए कि इसने मेरी गीबत की है, तो फरमाया कि फिर उसके पास जा कर के उससे माफ़ी मांग लेनी चाहिए। तफसील की ज़रूरत नहीं कि मैंने आपकी फ़लाँ गीबत की, इतना कह दे कि मेरी मुझसे आपकी गीबत हुई है, आप अल्लाह के लिए मुझे माफ़ कर दें, तो उससे जो है माफ़ी मांग लें। और फरमाया कि अगर वो जो है जिसकी उसने गीबत की है किसी ऐसे मकाम पर है कि वो दूर है, वहाँ तक उसकी रसाई नहीं, या उसका इंतकाल हो चुका है जिसकी उसने गीबत की है, तो ऐसी सूरत में फिर ये है कि उसके लिए इस्तग़फ़ार करें अल्लाह से और अपने लिए भी इस्तग़फ़ार करें, तो फरमाया कि ये गीबत का कफ़ारा होगा। तो इसलिए इंसान को कोशिश करते रहना चाहिए। हमारी मजलिसें जो हैं आजकल कोई जगह खाली नहीं है, ना मर्दों की मजलिस, ना औरतों की मजलिस, ना टॉक शो, यहाँ से फारा होंगे बाहर निकलेंगे पीछे सब में आखिरी सब में पहुँचेंगे गीबत का सिलसिला जो है वो शुरू हो जाएगा, और इंसान इसको जो है गुनाह समझता नहीं है। तो इसलिए इख्तियार करने की ज़रूरत है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें अमल करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाहुम्म रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب الميزان اللهم انا نعوذ بك من عذاب جهنم ونعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال ونعوذ بك من فتنة المحيا والممات اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم حاسبنا حسابا يسيرا اللهم إنا نعوذ بك من الشقاق والنفاق وسوء الأخلاق اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة والفوز بالجنة والنجاة من النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين.